Bismillahirrahmanirrahim. This is your host Wajid Ali Khan and you are watching my YouTube channel. नाज़रीन कराम, उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग अपनी फैमिलीज़ के साथ खैर खैरियत के साथ होंगे। आज की वीडियो में नाज़रीन कराम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का इलेक्शन केस के हवाले से बहुत बड़ी एक समाअत और जिसमें एक वाज़ेह पैगाम सुप्रीम कोर्ट का एक बार फिर पूरी कौम की जो नज़रें हैं और हुकूमत और PTI की और PDM की और पूरी कौम की जो आज समाअत पर नज़र हुई। उमर अता बंदियाल और 3 जो रुकनी बेंच था आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इलेक्शन केस के हवाले से, और जो 3 दफ़ा जो राउंड हुआ हुकूमत PDM का और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उस हवाले से कि जी एक डेट पर पूरे इलेक्शन में जो है ना वो पूरे पाकिस्तान में इलेक्शन करवाए जाएं। नाज़रीन कराम, मैं फिर कहूँगा कि उमर अता बंदियाल साहब वही चीफ़ जस्टिस है जिन्होंने इमरान खान साहब की गवर्नमेंट रात को अदालत लगवाई, और कासिम सूरी जो डिप्टी स्पीकर थे उनकी रूलिंग को भी उन्होंने जो है ना वो गैर आइनी कहा, और रात को 12 बजे अदालतें खुली और इमरान खान साहब को जी चलते फिरते उन्होंने कर दिया। लेकिन आज मैं कहता हूँ कि उमर अता बंदियाल साहब जो आज कौम समझ रही थी कि आज बड़ा एक फ़ैसला हो जाएगा, लेकिन एक तरह से उन्होंने ये दबे दबे अल्फाज में कहा कि जी 14 मई को तो इलेक्शन होंगे, और फिर फ़ैसला उन्होंने महफूज कर लिया। और जो PDM के जो वकील थे H नाइक साहब और साद रफ़ीक साहब भी आए थे, तो उनके मुकालमे हुए, और मतलब एक बार फिर एक हम सिर्फ ये देखते हैं नाज़रीन कराम कि एक तरफ साइफ़र को भी चीफ़ जस्टिस साहब ने नहीं देखा और डिप्टी स्पीकर की रूलिंग को भी नहीं देखा, और रात को जी फ़ैसले हो गए। प्रिजनर्स वैन भी आई हुई थी, और जो अभी भी इमरान खान साहब पेशियों पे जाते हैं तो वही प्रिजनर्स वैन आते हैं, और पता नहीं कौन सा एक टेररिस्ट आए हुए हैं, और ये तमाम मनाजिर हम देखते हैं और कि जी उनको पकड़ा जाए। और ये असल में आज एक फ़ैसला होना था कि जी आज आईने पाकिस्तान से जो लोग तवक्का रखते हैं, जो पाकिस्तानी और ख़ासकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, तो आज भी फ़ैसला एक सही मानों में नहीं हुआ। बस ये हुआ कि जी हम अपने को ये ना समझे कि जी हम डर रहे हैं और हम आइन की पासदारी करेंगे और ये करेंगे, ये नहीं टाइम दिया जा रहा है। या तो उमर अता बंदियाल साहब बड़े कूल इंसान हैं, लेकिन उस वक्त कूल नहीं थे जब ये रात को अदालतें लगी। उस वक्त शायद इस तरह के वो मामला देखने में आते तो हमें भी अच्छा लगता, लेकिन अभी अचानक से उनका ये रवैया भी समझ से बालातर है कि अब रात को अदालत कब लगेगी, कि 90 दिन के तो अब इलेक्शन 14 मई को, तो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने यही कहा कि जी मैं अपने फ़ैसले पे कायम हूँ और मैं आइन के साथ खड़ा हूँ। कोई खुशामदी, कोई ऐसे फ़ैसले नहीं होंगे कि जी मैं अपने मन पसंद या मैं करूं या मैं किसी को खुश करूं। ये फिर वो पिछली दफ़ा भी यही समाअत पर इसी तरह के मुकालमे हुए थे। लेकिन अर्ज़ ये कर रहा हूं कि जी ये फ़ैसला महफूज फिर एक बार हुआ। अब या तो हमें ये देखना पड़ेगा कि जी पीर वाले दिन क्या कोई फ़ैसला आता है, स्ट्रिक्टली कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है, और स्ट्रिक्टली अगर इस पे देखा जाए आइन और कानून यही कहता है कि जी ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है। यानी सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले को ना मानना कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है, और आइन के ख़िलाफ़ वर्जी करना वो जी आर्टिकल 6 के ज़ुमरे में आता है। तो या तो चीफ़ जस्टिस साहब बड़े यानी सब्र व तहम्मुल से भरपूर वो इस दफ़ा वो कर रहे हैं, या उन पे और बहुत सारा प्रेशर है, ये तो उमर बंदियाल साहब ही जानते हैं। लेकिन उन्होंने यही कहा PDM के वकील को कि जी हमें जितना मज़ीद जो आपने एप्लीकेशन दी है तो टाइम की जो एप्लीकेशन ही उन्होंने मुस्तरद की कि अब 3 राउंड में ये जो आप लोगों की मीटिंग्स हुई कि जी कोई मफाहमती कोई पॉलिसी कोई एक नुक्ते पर आप लोग आ जाएंगे, लेकिन तहरीक इंसाफ और PDM का जो इलेक्शन के हवाले से जो एक टाइम है और वो सेट नहीं हो पाए। तीनों राउंड जो है वो किसी भी नतीजे पे ये नहीं पहुँचे, और शाह महमूद कुरैशी ने भी कहा कि जी अब मज़ीद हम हुकूमत के साथ कोई मुज़ाकरात नहीं करेंगे। अब आज का बड़ा फ़ैसला यानी बंदियाल साहब का तो यही है, और 3 जो एजाज़ुल हसन साहब और मुनीब हमारे जो तीनों जस्टिस हैं,
ان کا یہی کہنا ہے کہ جی ہم نے جو فیصلہ کیا آئین کی روح سے کیا. آئین نے یہ کہا کہ جی 90 روز کے اندر الیکشن ہوں گے پنجاب میں اور KPK میں. اب دیکھتے ہیں کہ جی آج بھی انہوں نے تھوڑا سا فیصلہ یعنی کچھ سنایا بھی اور کچھ انہوں نے محفوظ بھی کر لیا، لیکن اس کو باقاعدہ طور پر جی یعنی اس کو ایک ریٹرنز میں انہوں نے ابھی وہ جاری نہیں کیا. تو لیٹس سی کہ آن منڈے اس پہ کیا امپلیمنٹ ہوتی ہے. جتنے بھی ماہر قانون ہیں یا جو بھی جسٹس ہیں، جو پاکستان کی سپریمیسی ہے، وہ یہی کہتی ہے کہ جی اگر حکومت سپریم کورٹ کے فیصلے کو رد کرتی ہیں تو یہ تو کنٹیمپٹ آف کورٹ بھی اور آرٹیکل 6 بھی ہے. اور پھر تو ہر تیسرا آدمی کہے گا کہ جی مجھے سپریم کورٹ، یعنی جوڈیشری ایک سپریمیسی ہے جوڈیشری کی، کیونکہ وہ آئین ہے پاکستان ہے، وہ سپریم ہے اور اس کے پاس دستور ہے، قانون ہے، آئین ہے. اور یہ جتنے بھی جسٹس بنتے ہیں یہ قرآن پر حلف اٹھاتے ہیں کہ ہم جو بھی فیصلے کریں گے وہ قرآن کی روح سے کریں گے، حق اور سچ پر مبنی کریں گے. تو بندیال صاحب نے بڑا سٹرونگ ایک میسیج بھی دیا کہ جی ہمیں مطلب کوئی یہ نہ سمجھے کہ جی ہم کسی کے پریشر میں آ جائیں گے یا جو حکومت چاہ رہی ہے کہ ہمارے فیصلے نہیں سنے گی تو پھر ہمیں اپنا وہ آتا ہے کہ میں آئین کے ساتھ کھڑا ہوں، میں آئینی فیصلے کروں گا، میں کسی کو خوش نہیں کروں گا. میرا جو آئین ہے، جو کانسٹیٹیوشن ہے، اس کانسٹیٹیوشن پر جو ہے نا مجھے فیصلہ کرنا ہے. لیکن آج ہم پر امید تھے کہ جی آج آر یا پار ہو جائے گا، لیکن دبے الفاظ میں ایک میسیج ملا کہ جی 14 مئی والا اگر فیصلہ رد ہوا تو کنٹیمپٹ آف کورٹ لگے گا. کیونکہ ابھی تک الیکشن کمیشن نے یہی فریاد کی، یہی رونا ہے ان کا کہ جی ہمیں کوئی فنڈز نہیں ملے. جو آپ نے کہا تھا 21 ارب روپے ہمیں نہیں ملے. 21 ارب روپے اسٹیٹ بینک کے گورنر کو بھی اور چیف سیکرٹریز کو بھی بلایا تھا. لیکن بات وہی ہے کہ جی PDM یہی چاہتی ہے کہ جی الیکشن میں ہم کس منہ سے جائیں گے؟ اگر ڈیٹ اناؤنس ہو جائے گی تو عوام میں تو ہم ہیں ہی نہیں. تو ان لوگوں کو چاہیے کہ اگر اتنا ہی ان کو شرم اور حیا ہے، اتنی سی بھی ہو، تو یہ عوامی جا کر عوامی منصوبے ابھی بھی اگر یہ کر لیں تو 1 سے 2 ماہ میں یہ کم سے کم اپنا ایک گراؤنڈ بنا لیں. اور وہ ہوتا ہے پرفارمنس پہ، وہ ہوتا ہے پاکستانیوں کو ریلیف دینے سے. بے روزگاری بڑھ گئی اور مہنگائی عروج پر ہے، ساری چیزیں، تو پھر کس منہ جائیں گے؟ یہ تو پھر چھپنے کی کوشش ہے کہ جی ٹائم بڑھا دیں. یہ مذاکرات میں بھی انہوں نے فضول ٹائم ضائع کی ہے. چورن ہے ایک، یعنی بس چورن دے رہے ہیں کہ جی ہم بیٹھے ہوئے ہیں، ہم یہ ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں. اور ٹائم یہ اس لیے ویسٹ کر رہے ہیں کہ جی چیف جسٹس صاحب کی بھی مدت پوری ہو جائے اور پریزیڈنٹ آف پاکستان کی بھی مدت پوری ہو جائے، عمران خان صاحب کے ساتھ بھی کوئی جیل کا واقعہ پیش آ جائے، دین ہم جبرن کوئی جا کر پھر بھی اس قوم میں شعور اب آ چکی ہے. یہ جتنا لیٹ کرائیں گے، ایک تو کنٹیمپٹ آف کورٹ ہے، آرٹیکل 6 الگ ہے اور عوام میں مقبولیت 0 ہے. میں آپ کو خلیج ایک میگزین کی جو رپورٹ، سروے رپورٹ انہوں نے پیش کی، وہ بھی آپ سے شیئر کروں ناظرین، کہ انہوں نے 92% خلیج میگزین جو پاکستان کا نہیں ہے، خلیج کا ہے، ان کے مطابق 92% جو ہے، جو فیمس لیڈر ہے مسلم امہ کے، وہ عمران خان صاحب 92% ہے. اور بن راشد جو ہے وہ 2% ہے. سلمان جو ہے وہ کنگ سلمان وہ 2% ہے. طیب اردگان کچھ 6% آ رہے ہیں. تو یعنی آپ یہ دیکھیں کہ خلیج نے بھی یہ سروے رپورٹ، اور ان سب کو پتہ ہے کہ جی عمران 2/3 سے ایزیلی آ جائیں گے، اس لیے انہوں نے ٹائم ویسٹ کرنا ہے. لیکن یہ اب مزید کب تک چلے گا؟ جس طرح ایک دبے الفاظ میں سپریم کورٹ آف چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ جی ہم آئین کے، تو آئین تو یہی کہتا ہے کہ الیکشن آپ نے کروانے ہیں اور اس کو آپ لیٹ نہیں کر سکتے ہیں. جو قانون اور آئین کہتا ہے اسی کے مطابق آپ کریں گے. لیٹس سی کہ جی اس آئین اور پاکستان کا جو ہے یہ PDM نے کیا کرنا ہے. کاش کہ یہ اپنے دورے بلاول صاحب کو انہوں نے انڈیا بھیجا ہوا ہے. جے شنکر نے بھی ان کو وہ امپورٹنس نہیں دی، اور انہوں نے ایک طریقے سے کوئی ہم نے ایک واضح میسیج نہیں دیا کہ جی ہم جس طرح پوری دنیا کو عمران خان صاحب نے بتایا تھا کہ جی کشمیر جو ہے ان پہ کرفیو جو لگا ہوا ہے، پوری دنیا کو بتایا کہ یہ انسانیت کی قتل ہے اور ان کو حق حاصل ہے، ان کو رائٹس حاصل ہے، فنڈامنٹل رائٹس کی قتل ہے. لیکن جے شنکر نے بھی یہ نہیں کہا کہ جی ہماری ٹیمیں آ رہی ہیں، پاکستان آ رہی ہیں اور پاکستان کا ایک یعنی ڈاؤن فال کر رہی ہیں لوگ.
اور یہاں پر الیکشن سے بھاگ رہے ہیں. تو جب تک معاشی استحکام نہیں آئے گا, سیاسی استحکام نہیں آئے گا, تو پاکستان تو یہ ڈی اسٹیبلائز ڈیفالٹ ہوتا جائے گا. تو اب چیف جسٹس میرے خیال سے اگر انہوں نے 14 مئی کا جو الیکشن کا فیصلہ دیا تھا 90 روز میں, آیا اگر اس پر فیصلہ آتا ہے تو منڈے تک میں بھی کیونکہ واضح وہ ہو جائے گا, اینڈ آئی ہوپ کہ جی منڈے تک اس کا امپلیمنٹیشنز ہونی چاہیے چیف جسٹس, کیونکہ اب ان کا بھی صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا. اس بارے میں ضرور کمنٹس کیجئے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیں, اور اپنے اس چینل کے بھی. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجئے. پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد.